السلام عليكم جی، امید کرتا ہوں سب سارے ٹھیک ہو سو. بالکل جی، موجودہ اس ویلے یونین کونسل سیاخ نے دفتر وچ کیا جی. اج جڑا نا جڑے مستحق بچے نو جنہ کی کتاباں نہیں لوڑ ہے، جڑے کتاباں کاپیاں نہیں کنی سکنے سکولاں وچ، جنہ کول پیسے چیسے نہیں ہونے، اج انشاءاللہ انہاں کی جڑے انہاں نے سازا کرامے او آئے وے تے سکولاں نے جڑے نو اپنے اپنے سکول نے، گلورا سکول ہے یا ساڈا سیاخ سکول ہے یا مریض تو علاوہ کڑیاں نے سکول جڑا پر غرض نا سکول ہے جڑا پر ہائی سکول انہاں نے جڑے ہوئے گئے ٹھیک ہے. سارے کی جڑا نا اج انہاں بچیاں ویسا جڑا نا کتاباں مہیا کیتیاں جاساں، جس نا جنہاں نے بے شمار لوکاں تاون کیتا، ساڈے پوٹھے نے بندے ہوئے گئے ٹھیک ہے. میرے نام سارے نے نہیں پتا، سیاخ نے بندے ہوئے گئے کتنے بندے نو ٹھیک ہے. تو باقی جڑے تھا موجود ہے جنہاں وچ ساڈے زہری گلا یونین کونسل سیاخ نے چیئرمین سعید عالم صاحب، منیٹا ممبر اللہ دتا صاحب، راجہ توقیر جاوید صاحب، راجہ جاوید صاحب جس نے وچ جی، صافی چودھری مشتاق صاحب ٹھیک ہے جی، یہ سارے بندے اتنا موجود ہے. اس تو علاوہ اور بے شمار بندے ہوں ٹھیک ہے. تو سارے نا جی ماشاء اللہ اصل شکریہ ادا کرنے ہاں کہ جڑا ہے نا انہیں سارے بچوں کی انہیں کتاباں شاباں کاپیاں مہیا کیتیاں. تو ان شاء اللہ ہوں تو سر جی دسنے ہاں کہ ہوں جی تقریب ہے جی اتوں تک سو تو ساری ہوں جڑے ہاں پرلے کمرے میں تو تصا جی دسنے آؤ سارے نام. ماشاء اللہ جی تک کتنا کتاباں آئی گیا ساریا، نام شام لکھے ہوئے سارے سر سکولوں نے. باقی نہ کی کھنے ہیں ہوں اندر ٹھیک ہے جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ولكن لا
کتابوں کی وجہ سے تعلیم حاصل نہیں کر سکتے ان کے لیے ہم کوئی نہ کوئی کوشش کرتے ہیں تو اس کے لیے میرے کچھ احباب ہیں کچھ دوست ایسے ہیں جنہوں نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا تو اس میں میں ان کے نام سب سے پہلے میں ان کے شکریہ کے ساتھ ان کا نام تو ایک دوست تھے انہوں نے اللہ دیتا صاحب کو مجھے ان کا نام نہیں لگا اللہ دیتا صاحب کو دیئے تھے جیسے اللہ دیتا میں نے اس لیے نام لکھا ہے اس کے علاوہ فرمان سجاد صاحب ہیں طائر بشیر ہیں کوٹھا بنگس سے چودھری نزابت صاحب ہیں کوٹھا شیر سے چودھری فضل صاحب ہیں کوٹھا شیر سے چودھری فاروق صاحب ہیں کوٹھا شیر سے اور راجہ جاوید صاحب ہیں عقید مظہر صاحب ہیں مظہر کوٹھری صاحب ہیں اور باقی محبوب صاحب ہیں کوٹھا بنگس سے تو ان دوستوں نے اس کار خیر میں اپنا اپنا حصہ ڈالا اور مجھے امید ہے کہ آئندہ بھی یہ اس کار خیر کے لیے وہ ہمیشہ سے بڑھ چڑھ کر حصہ لے جیسا کہ انہوں نے سابقہ پچھلے سال بھی حصہ لیا تھا اس سال اس سے زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے تو میرے خیال میں تو پھر صاحب نے بھی کہا ہوا ہے تو یہ بھی نا ضرور اس سے ملاقات نہیں ہو سکی لیکن یہ ضرور ان شاء اللہ تعالیٰ ہوا ضرور کچھ نہ کچھ حصہ دے ان کے والد صاحب نے تو اپنی طرف سے ادا کیا میں نہ عرض کرنا چاہتا ہوں اس دفعہ میرے خیال میں نا 400,000 کے لگ بھگ نا ہمارے نا کتابوں کے اماؤنٹ کا جو بل بنا ہے وہ ہے اور میرے خیال میں نا ایک دوست نے کہا ہوا ہے وہ اگر پیسے بھیجے گا تو پھر ہم نا ان کے لیے جو رجسٹر ہیں نا وہ ہر ایک بچے کو جتنی کتابیں ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش کریں گی کہ ان کو رجسٹر بھی ہوں ایک رجسٹر کر دیا محکمے نے باقی ہوم ورک کی کاپیاں سب ختم کر دی یہی میں کہہ رہا ہوں وہ رجسٹر جو ایک رجسٹر ہے نا وہ رجسٹر ان شاء اللہ ہم کوشش کریں گے کہ بچوں کو وہ پرووائڈ باقی وہ میکسیمم ہم کوشش کریں گے کہ بچوں کو ملے آخر میں نا میں اپنے تمام جو میرے کونسلرز ہیں ان کا بھی خصوصی شکریہ ادا کروں خاص کر اللہ دیتا صاحب نے انہوں نے بہت بڑھ چڑھ کے بڑے اللہ دیتا صاحب نے فنڈس بھی کلیکٹ کیا ہے لوگوں سے اور کافی سارے نام آج پچھلے ہفتے رائے صاحب میرے پاس ایک بندہ آیا انہوں نے کہا جی میری بچی ہیں اچھا 4-5 پڑھ رہی ہیں میرے پاس پیسے کتابیں کہیں سے مجھے دے کتابیں ہیں وہ 6 اور اس کے بچے ہیں 2 بھائیوں کے یا تو غریب ہے مجھے پتا 6 آدمی کے اس کو سیٹ لے رہے 26 آدمی کے تو 30-35,000 روپئے تک بن جاتے ہیں یہی بات 6 سیٹ لے دو ادھر اس کو میں نے کہا میں لے کے دوں گا لیکن آپ اسکول پیڈ اسکول سے پیڈ پر رکھا کے لگے بھائی بچے واقعی کسی اس ادارے میں پڑھ رہے ہیں میں ڈڑیال سے لے لوں گا آج وہ صبح آیا پھر انہوں نے چھوٹی چھوٹی چٹیں بنا کے دیے میں وہ کیسے سادے آدمی ہو یعنی وہ کہہ رہا تھا کہ اگر یہ بچیاں میری نہ جا سکی تو کتابوں کی وجہ سے میں تو چھوڑ دوں چھڑا دوں گا بچے یہ آپ کا بہت بڑا کام ہے
छोटा काम नहीं है ये हमारे ना जो कम्युनिटी है ना खासकर हमारे भैया रखा जो अल्लाह ताला ने दिया हुआ है उनका भी मैं खुशी तौर पर दोबारा देखिए आप 130 किताब बच्चे को आप सेट दे रहे और इनमें से अक्सर ऐसे हो गए जो किताबों की वजह से शायद वो स्कूल छोड़ जाए इतनी गुर्बत है इतने हालात इतनी महंगाई आपका शुक्रिया साहब जी आप भाइयों का साहब का तो अगर हमारे लायक कोई किसी में हम से बात करते हैं साथ से रब्ता रखे करें बंदेर को कहा करें से جی ماشاء اللہ کتاباں کاپیاں آئی رہی ہیں جی بے شمار ادھر ہی ہے اچھا مزید آئی رہی ہیں یہاں تک جی سیکرٹری صاحب رکھی رہے جی یونین کونسل سیاح نے سیکرٹری صاحب سوچا جی ماڑی اتنی جا رہی ہیں جی کتاباں گڑھ سکول سیاخ نے اپنے اپنے سکولیاں ساری کھڑی رہے کتنے نے جتنے اساتذہ کرام میں سارے اپنی اپنی سکولوں دیا کتاباں کاپیاں وہ چاہیے کرنا پسند کیا سی میں تھوڑا جہا کلپ اینڈ وچ کیتا باقی امید کر سکتا کہ ویڈیو چنگی لگی ہوسی جی اس طرح اصل بننے کا مقصد یہ ہے کہ جی اینڈ وچ کہ سکتا ہے سارے کی اصل کی بڑھ چڑھ کر حصہ گننا چاہیے اس مہم میں جتنے غریب مستحکم بچے جنہ کتاباں کاپیاں نہیں گنی سکنے انہیں کی جڑا نا اصل ان کی فنڈ دینا چاہیے اصل لوگوں کی تاکہ انہوں نے جڑا نا یہ جڑا سسٹم ہے نا وہ تعلیم جڑی ہے انہوں نے جاری سکے کیونکہ بہت سارے ایسے بچے جڑے کتاباں کاپیاں نہ ہونے کی وجہ تو سکول چھوڑ جانے ٹھیک ہے تو امید کرسا جی تو اج کی ویڈیو چنگی لگی اسی میں کہ دیو اجازت اللہ سننے والا ہے ان شاء اللہ میرے ساتھ نیکسٹ ویڈیو فی امان اللہ